کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق عجیب اظہار کا واقعہ گزشتہ خطبے میں بیان ہوا تھا ان کے بارے میں مزید تفصیل اس طرح ہے کہ سواد بن غزیہ اس جنگ میں فاتحانہ شان کے ساتھ لوٹے اور مشرکین میں سے ایک شخص خالد بن حشام کو قیدی بھی بنایا اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں ان کو جنگ خیبر کے اموال جمع کرنے کے لیے عامل مقرر فرمایا تھا۔ بعض کے نزدیک مندرجہ بالا واقعہ سواد بن غزیہ کے علاوہ سواد بن عمر کی طرف منسوب ہے، لیکن یہی لگتا ہے کہ واقعہ کوئی اور ہے، اور کتب تاریخ و سیرت میں اکثر یہ واقعہ سواد بن غزیہ کے نام سے بیان ہوا ہے۔ مرزا بشیر احمد صاحب نے سیرت خاتون النبیین میں اس واقعے کے بارے میں جو تفصیل بیان فرمائی ہے وہ اس طرح ہے، لکھا ہے کہ اب رمضان 2 ہجری کی 17 تاریخ اور جمعہ کا دن تھا، اور عیسوی حساب سے 14 مارچ 623 عیسوی تھی۔ صبح اٹھ کر سب سے پہلے نماز ادا کی گئی اور پرستاران احدیت کھلے میدان میں خدا واحد کے حضور سر بسجود ہوئے۔ اس کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد پر ایک خطبہ فرمایا، اور پھر جب ذرا روشنی ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تیر کے اشارے سے مسلمانوں کی صفوں کو درست کرنا شروع کیا۔ ایک صحابی سواد نامی صف سے کچھ آگے نکلا کھڑا تھا، آپ نے اسے تیر کے اشارے سے پیچھے ہٹنے کو کہا، مگر اتفاق سے آپ کے تیر کی لکڑی اس کے سینے پر جا لگی۔ اس نے جرأت کے انداز سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو خدا نے حق و انصاف کے ساتھ مبعوث فرمایا، مگر آپ نے مجھے ناحق تیر مارا ہے، واللہ میں تو اس کا بدلہ لوں گا۔ صحابہ انگشت بدندان تھے، حیران پریشان تھے کہ سواد تو کیا ہو گیا، مگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت شفقت سے فرمایا کہ اچھا سواد، تم بھی مجھے تیر مار لو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینے سے کپڑا اٹھا دیا۔ سواد نے فرتِ محبت سے آگے بڑھ کر آپ کا سینہ چوم لیا۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے پوچھا، سواد، یہ تمہیں کیا سوجی؟ اس نے رقت بھری آواز میں عرض کیا، یا رسول اللہ، دشمن سامنے ہے، کچھ خبر نہیں کہ یہاں سے بچ کر جانا ملتا ہے یا نہیں۔ میں نے چاہا کہ شہادت سے پہلے آپ کے جسم مبارک سے اپنا جسم چھو جاؤں۔
اور دوسرے ماؤد رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے قریب اسی طرح کے واقعہ کا تذکرہ فرمایا ہے، جنگ بدر میں نہیں بلکہ وفات کے وقت کا واقعہ بیان فرمایا ہے جو اسے ملتا جلتا ہے۔ فرمایا کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو جمع کیا اور فرمایا، دیکھو میں بھی انسان ہوں جیسے تم انسان ہو، ممکن ہے مجھ سے تمہارے حقوق کے متعلق کبھی کوئی غلطی ہو گئی ہو اور میں نے تم میں سے کسی کو نقصان پہنچایا ہو، اب بجائے اس کے کہ میں خدا تعالیٰ کے سامنے ایسے رنگ میں پیش ہوں کہ تم مدعی بنو، میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ اگر تم میں سے کسی کو مجھ سے کوئی نقصان پہنچا ہو تو وہ اسی دنیا میں مجھ سے اپنے نقصان کی تلافی کرا لے۔ صحابہ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو عشق تھا اس کو دیکھتے ہوئے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ سے ان کے دل پر کتنی چھریاں چلی ہوں گی اور کس طرح ان کے دل میں رقت طاری ہوئی ہوگی۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، صحابہ پر رقت طاری ہو گئی، ان کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے اور ان کے لیے بات کرنا مشکل ہو گیا، مگر ایک صحابی اٹھے اور انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، جب آپ نے کہا ہے کہ اگر کسی کو میں نے کوئی نقصان پہنچایا ہے تو وہ مجھ سے اس کا بدلہ لے لے تو میں آپ سے ایک بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں جلدی بتاؤ تمہیں مجھ سے کیا نقصان پہنچا ہے؟ وہ صحابی کہنے لگے، یا رسول اللہ، فلاں جنگ کے موقع پر آپ صفیں درست کروا رہے تھے کہ ایک صف سے گزر کر آپ کو آگے جانے کی ضرورت پیش آئی، آپ جس وقت صف کو چیر کر آگے گئے تو آپ کی کوہنی میری پیٹھ پر لگ گئی، آج میں اس کا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ صحابہ بیان کرتے ہیں کہ اس وقت غصے میں ہماری تلواریں میانوں سے باہر نکل رہی تھیں، ہماری آنکھوں سے خون ٹپکنے لگا، اگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ہمارے سامنے موجود نہ ہوتے تو یقیناً ہم اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے، مگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیٹھ اس کی طرف موڑ دی اور فرمایا کہ لو اپنا بدلہ لے لو۔ اور مجھے بھی اسی طرح کونی مار لو۔ اس آدمی نے کہا، یا رسول اللہ، ابھی نہیں، جب آپ کی کونی مجھے لگی تھی اس وقت میری پیٹھ ننگی تھی اور آپ کی پیٹھ پر کپڑا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، میری پیٹھ پر سے کپڑا اٹھا دو کہ یہ شخص اپنا بدلہ مجھ سے لے لے۔ جب صحابہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پر سے کپڑا اٹھا دیا تو صحابی کانپتے ہونٹوں اور بہتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ آگے بڑھا اور اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ننگی پیٹھ پر محبت سے ایک بوسہ دیا اور کہا، یا رسول اللہ، کجا بدلہ اور کجا یہ ناچیز غلام، جس وقت حضور سے مجھے یہ معلوم ہوا کہ شاید وہ وقت قریب آ پہنچا ہے جس کے تصور سے بھی ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو میں نے چاہا کہ میرے ہونٹ ایک دفعہ اس بابرکت جسم کو مس کر لیں جسے خدا نے تمام برکتوں کا مجموعہ بنایا ہے، بس میں نے اس کونی لگنے کو اپنا اس مقصد کو پورا کرنے کا ایک بہانہ بنایا اور میں نے چاہا کہ آخری دفعہ آپ کا بوسہ تو لے لوں۔ یا رسول اللہ، کونی لگنا کیا چیز ہے؟ ہماری تو ہر چیز آپ کے لیے قربان ہے، میرے نفس نے تو یہ ایک بہانہ بنایا تھا تاکہ آپ کا بوسہ لینے کا موقع مل جائے۔ وہ صحابہ جو اس شخص کو قتل کرنے پر آمادہ ہو رہے تھے بڑے غصے میں تھے اس وقت اس کی بات سن کے، جب انہوں نے یہ نظارہ دیکھا کہ یہاں تو کچھ اور ہی بات ہے اس کے دل میں، تو وہ کہتے ہیں کہ پھر ہم میں سے ہر شخص کو
اپنے آپ پر غصہ آنے لگا کہ ہمیں کیوں نہ یہ موقع ملا کہ ہم اپنے پیارے کا بوسہ لے لیتے. مسلم فرماتے ہیں کہ وہ شخص تھا جو ہمارا ہادی اور رہنما تھا, یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم, جس نے اپنی زندگی کے ہر شعبے میں ہمارے لیے وہ نمونہ دکھایا جس کی مثال اور کسی نبی میں نہیں مل سکتی. جنگ بدر میں صحابہ کا شعار یعنی نشان یا نعرہ کیا تھا اس بارے میں آتا ہے کہ حضرت عروہ بن زبیر سے روایت ہے کہ جنگ والے دن مہاجرین کا شعار یا بنی عبد الرحمن تھا اور قبیلہ خزرج کا شعار یا بنی عبداللہ تھا اور قبیلہ اوس کا شعار یا بنی عبید اللہ تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھڑ سواروں کو خیل اللہ کا نام دیا تھا. ایک روایت یہ بھی ہے کہ اس روز سب کا شعار یا منصور و امت تھا, یعنی اے منصور مار دو. ایک روایت میں ہے کہ غزوہ بدر میں انصار مدینہ کا شعار, یہ جیسا کہ میں نے بیان کیا نشان یا نعرہ, آہد تھا, جو اس لیے متعین کیا گیا تھا کہ رات کے اندھیرے میں یا بے حد گھمسان کی لڑائی میں اس نعرے سے پہچانا جا سکے کہ یہ انصاری ہیں. اسی طرح مہاجرین مسلمانوں کا شعار یا نعرہ یا بنی عبد الرحمن تھا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگ کے متعلق ہدایات جو تھیں ان کی مزید تفصیل اس طرح بیان ہوئی ہے کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوں کو سیدھا کر لیا تو صحابہ سے فرمایا, جب تک میں تمہیں حکم نہ دوں تم حملہ نہ کرنا, اور اگر دشمن تم سے قریب آ جائے تو ان کو تیر اندازی کر کے پیچھے دھکیلنا, کیونکہ فاصلے سے تیر اندازی کر اکثر اوقات بیکار ثابت ہوتی ہے اور تیر ضائع ہوتے رہتے ہیں. اسی طرح تلواریں بھی اس وقت تک نہ سونپنا جب تک دشمن بالکل قریب نہ آ جائے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کا ذکر آتا ہے, آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے خطبہ دیا جس میں جہاد کی ترغیب دی اور صبر کی تلقین فرمائی. نیز فرمایا, مصیبت کے وقت صبر کرنے سے اللہ تعالیٰ پریشانیاں دور فرماتا ہے اور غموں سے نجات عطا فرماتا ہے. ایک جگہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خطبہ جو ہے اس کی تفصیل اس طرح بیان ہوئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا, میں تمہیں اس بات پر ابھارتا ہوں جس پر اللہ نے ابھارا ہے اور اس چیز سے تمہیں منع کرتا ہوں جس سے اس نے تمہیں منع کیا ہے. اللہ تعالیٰ جو بزرگ و برتر ہے وہ تمہیں حق کا حکم دیتا ہے, وہ سچائی کو پسند کرتا ہے, وہ نیک و کاروں کو بلند مقامات عطا فرماتا ہے جو اس کے ہاں موجود ہیں, اس کے ساتھ ان کا تذکرہ ہوتا ہے, اس کے ساتھ وہ ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرتے ہیں, اور آج تم حق کی منازل میں سے ایک منزل پر ہو, اس میں اللہ تعالیٰ وہی قبول کرتا ہے جو اس کی رضا کے لیے کیا جاتا ہے. سختی کے مقامات میں صبر ایسی چیز ہے جس سے اللہ غم کو دور کر دیتا ہے, دکھ سے نجات دیتا ہے, آخرت میں اس کے ساتھ نجات پاؤ گے, اس کے ساتھ نجات پاؤ گے یعنی صبر دکھانے کے لیے. تم میں اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے, وہ تمہیں ڈراتا ہے اور حکم دیتا ہے کہ آج اللہ سے حیا کرو کہ وہ تمہارے معاملے میں کسی ایسی چیز سے آگاہ ہو جو اس کی ناراضگی کا سبب بنے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, لمقت اللہ اکبر من مقتکم,
anfusakum. Allah ki naraazgi tumhari aapas ki naraazgiyon ke muqable par zyada badi thi. Is cheez ki taraf dekho jiska usne tumhe kitab mein hukm diya hai aur usne tumhe apne nishanat dikhaye hain aur zillat ke baad tumhe izzat bakhshi hai. Allah ka daman mazbooti se thaam lo ki wo tumse raazi ho jaye. Is jagah tum apne rab ki aazmaish par pura utro. Tum uski rehmat aur maghfirat ke mustahiq ho jaoge jiska usne tumse vaada kiya hai. اس کا وعدہ حق ہے اس کی بات سچ ہے اس کی سزا شدید ہے میں اور تم لوگ اللہ کے ساتھ ہیں جو حی و قیوم ہے ہم اس سے اپنی فتح کے یہ دعا کرتے ہیں اس کا دامن تھامتے ہیں اسی پر توکل کرتے ہیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اور مسلمانوں کو بخش دے یہ اس کی تفصیل تھی جنگ کے دوران بعض لوگوں کو قتل کرنے کی آنسلم نے قتل کرنے سے آنسلم نے روکا بھی تھا اس بارے میں آتا ہے حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر کے دن اپنے اصحاب سے فرمایا تھا کہ مجھے پتہ چلا ہے کہ بنو ہاشم اور کچھ دوسرے لوگ قریش کے ساتھ مجبوراً آئے ہیں خوشی سے نہیں آئے وہ ہم سے لڑنا نہیں چاہتے بس تم میں سے جو کوئی بنو ہاشم کے کسی آدمی سے ملے تو وہ اس کو قتل نہ کرے اور جو ابو البختری سے ملے وہ اس کو قتل نہ کرے اور جو عباس بن عبد المطلب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں ان سے ملے تو وہ ان کو بھی قتل نہ کرے کیونکہ یہ لوگ مجبوراً قریش کے ساتھ آئے ہیں حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابو حذیفہ بن عتبہ نے کہا کہ ہم اپنے باپوں بیٹوں بھائیوں اور رشتہ داروں کو تو قتل کریں اور عباس کو چھوڑ دیں اللہ کی قسم اگر میں اسے یعنی عباس کو ملا تو میں تلوار سے ضرور اسے قتل کر دوں گا راوی کہتے ہیں کہ یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی تو آپ نے حضرت عمر بن خطاب سے فرمایا اے ابو حفص حضرت عمر کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم یہ پہلا دن تھا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ابو حفص کی کنیت سے مخاطب فرمایا تھا آپ نے فرمایا کہ کیا رسول اللہ کے چچا پر تلوار ماری جائے گی حضرت عمر نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے اجازت دیں کہ میں تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں یعنی ابو حذیفہ کی جنہوں نے منافقت دکھائی ہے فرمایا عرض کیا کہ اللہ کی قسم اس نے یعنی ابو حذیفہ نے منافقت دکھائی ہے حضرت ابو حذیفہ بعد میں کہا کرتے تھے کہ میں اس کلمے کی وجہ سے جو میں نے اس دن کہا تھا چین میں نہیں رہا اور ہمیشہ اس سے ڈرتا رہا سوائے اس کے کہ شہادت میری اس بات کا کفارہ کر دے چنانچہ حضرت ابو حذیفہ جنگ یمامہ کے دن شہید ہو گئے مرزا بشیر احمد صاحب نے لکھا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مخاطب ہو کر یہ بھی فرمایا کہ لشکر کفار میں بعض ایسے لوگ بھی شامل ہیں اسی تفصیل کے بارے میں جو اپنے دل کی خوشی سے اس مہم میں شامل نہیں ہوئے بلکہ رؤسائے قریش کے دباؤ کی وجہ سے شامل ہو گئے ہیں ورنہ وہ دل میں ہمارے مخالف نہیں اسی طرح بعض ایسے لوگ بھی اس لشکر میں شامل ہیں جنہوں نے مکے میں ہماری مصیبت کے وقت ہم سے شریفانہ سلوک کیا تھا اور ہمارا فرض ہے کہ ان کے احسان کا بدلہ اتاریں ان کی اس شرافت کی وجہ سے جو مکے میں کرتے رہے مسلمانوں سے بس اگر کسی ایسے شخص پر کوئی مسلمان غلبہ پائے تو اسے کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچائے اور آپ نے خصوصیت کے ساتھ قسم اول میں عباس بن عبد المطلب اور قسم ثانی میں ابو البختری کا نام لیا اور ان کے قتل سے منع فرمایا مگر لوگ یہ لوگ مسلمانوں کی تکلیف دور کرنے کی کوشش کرتے تھے اس لیے منع فرمایا مگر حالات نے کچھ ایسی ناگزیر صورت اختیار کی کہ ابو البختری قتل سے بچ نہ سکا گو اسے مرنے سے قبل اس بات کا علم ہو گیا تھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے قتل سے منع فرمایا ہے تاریخ میں آتا ہے کہ اس کے بعد آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم
صاحبان میں جا کر پھر دعا میں مشغول ہو گئے جو جگہ بنائی گئی تھی آپ کے لیے. حضرت ابو بکر بھی ساتھ تھے اور صاحبان کے ارد گرد انصار کی ایک جماعت حضرت سعد بن معاذ کی زیر کمان پہرے پر متعین تھی. حضرت ابن عباس نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور آپ بدر کے دن ایک بڑے خیمہ میں تھے کہ اللہم انی انشدو کا عہدک و وعدک اللہم ان شئت لم توبت بعد اليوم, کہ اے میرے اللہ میں تجھے تیرے ہی عہد اور تیرے ہی وعدے کی قسم دیتا ہوں. اے میرے رب, اگر تو ہی مسلمانوں کی تباہی چاہتا ہے تو آج کے بعد تیری عبادت کرنے والا کوئی نہ رہے گا. اتنے میں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے آپ کا ہاتھ پکڑ لیا. انہوں نے کہا یا رسول اللہ بس کیجئے, آپ نے اپنے رب سے دعا مانگنے میں بہت اصرار کر لیا ہے. اور آپ زرہ پہنے ہوئے تھے, یعنی آن سلم زرہ پہنے ہوئے تھے. آپ خیمے سے نکلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھ رہے تھے, سیہزم الجمع ویولون الدبر بل الساعۃ موعدہم والساعۃ ادھا و امر, عنقریب یہ سب کے سب شکست کھا جائیں گے اور پیٹ پھیر دیں گے. اور یہی وہ گھڑی ہے جس سے ڈرائے گئے تھے, اور یہ گھڑی نہایت سخت اور نہایت تلخ ہے. حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب نے مجھ سے بیان کیا بدر والے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکوں کو دیکھا, وہ 1000 تھے اور آپ کے صحابہ 319 تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلے کی طرف منہ کیا, پھر اپنے دونوں ہاتھ پھیلائے اور اپنے رب کو بلند آواز سے پکارتے رہے, اللہم انجزلی ما وعدتنی, اللہم آتے ما وعدتنی, اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ من اہل الاسلام لا توبت فی الارض, یعنی اے اللہ جو تو نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے اسے پورا فرما, اے اللہ جو تو نے مجھ سے وعدہ کیا ہے وہ مجھے عطا فرما, اے اللہ اگر تو نے مسلمانوں کا یہ گروہ ہلاک کر دیا تو زمین پر تیری عبادت نہیں کی جائے گی. قبلہ کی طرف منہ کیے, دونوں ہاتھ پھیلائے, آپ مسلسل اپنے رب کو بلند آواز سے پکارتے رہے یہاں تک کہ آپ کی چادر آپ کے کندھوں سے گر گئی. حضرت ابو بکر آپ کے پاس آئے اور آپ کی چادر اٹھائی اور آپ کے کندھوں پر ڈال دی. پھر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیچھے سے چمٹ گئے اور عرض کیا, اے اللہ کے نبی, آپ کی اپنے رب کے حضور الحاظ سے بھری ہوئی دعا آپ کے لیے کافی ہے, وہ آپ سے کیے گئے وعدے ضرور پورے فرمائے گا. اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی, اذ تستغیثونا ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین, جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے اس نے تمہاری التجا کو قبول کر لیا اس وعدے کے ساتھ کہ میں ضرور 1000 قطار در قطار فرشتوں سے تمہاری مدد کروں گا, بس اللہ نے ملائکہ کے ذریعے آپ کی مدد فرمائی. صحیح مسلم کی روایت ہے. اس واقعہ کو حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے اپنی کتاب میں اس طرح بیان فرمایا ہے کہ آپ صاحبان میں جا کر دعا میں مشغول ہو گئے, حضرت ابو بکر بھی ساتھ تھے اور صاحبان کے ارد گرد انصار کی ایک جماعت سعد بن معاذ کی زیر کمان پہرا پر متعین تھی. تھوڑی دیر کے بعد میدان میں سے ایک شور بلند ہوا اور معلوم ہوا کہ قریش کے لشکر نے عام حملہ کر دیا ہے. اس وقت آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نہایت رکت کی حالت میں خدا کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے دعائیں کر رہے تھے اور نہایت اضطراب کی حالت میں فرما رہے تھے کہ اللہم انی انشدو کا عہدہ کا و وعدہ کا اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ من اہل الاسلام لا توبت فی الارض, اے میرے خدا اپنے وعدوں کو پورا کر, اے میرے مالک اگر مسلمانوں کی یہ جماعت آج اس میدان میں ہلاک ہو گئی تو دنیا میں تجھے پوجنے والا کوئی نہیں رہے گا. اور اس وقت آپ اس قدر کرب کی حالت میں تھے
کہ کبھی آپ سجدے میں گر جاتے تھے اور کبھی کھڑے ہو کر خدا کو پکارتے تھے اور آپ کی چادر آپ کے کندھوں سے گر گر پڑتی تھی اور حضرت ابوبکر اسے اٹھا اٹھا کر آپ پر ڈال دیتے تھے. حضرت علی کہتے ہیں کہ مجھے لڑتے ہوئے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال آتا تھا تو میں آپ کے صاحبان کی طرف بھاگا جاتا, لیکن جب بھی میں گیا میں نے آپ کو سجدے میں گڑگڑاتے ہوئے پایا اور میں نے سنا کہ آپ کی زبان پر یہ الفاظ جاری تھے کہ یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم, یعنی اے میرے زندہ خدا اے میرے زندگی بخشا کا. حضرت ابوبکر آپ کی اس حالت کو دیکھ کر بے چین ہوئے جاتے تھے اور کبھی کبھی بے ساختہ عرض کرتے تھے یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں, آپ گھبرائیں نہیں, اللہ آپ اپنے وعدے ضرور پورے کرے گا, اللہ اپنے وعدے ضرور پورے کرے گا مگر اس سچے مقولہ کے مطابق, فارسی کا مقولہ ہے کہ ہر کے عارف ترس ترساں تر, یعنی ہر کوئی جو جتنی معرفت رکھتا ہے اتنا ہی وہ ڈرتا بھی ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم برابر دعا اور گریہ زاری میں مصروف رہے. تو توکل کیا ہے اس کی وضاحت کرتے ہوئے حضرت مسلم ماؤد نے یہ واقعہ بیان فرمایا ہے. فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے مقام پر صحابہ کی ایک ترتیب قائم کی, ان کو اپنی اپنی جگہوں پر کھڑا کیا, انہیں نصیحتیں کیں کہ یوں لڑنا ہے اور اس کے بعد ایک عرشے پر بیٹھ کر دعائیں کرنے لگ گئے. یہ نہیں کیا کہ صحابہ کو مدینہ میں چھوڑ جاتے اور آپ اکیلے وہاں بیٹھ کر دعائیں کرنے لگ جاتے, بلکہ پہلے آپ صحابہ کو لے کر مقام جنگ پر پہنچے, پھر ان کو ترتیب دی اور ان کو نصیحتیں فرمائیں, اس کے بعد عرشے پر بیٹھ گئے اور دعائیں کرنی شروع کر دیں. یہ توکل ہے جو اختیار کرنا چاہیے, یعنی اسباب کا بھی استعمال ہو, جو انسان جو کچھ کر سکتا ہے اپنی کوشش سے وہ کرے اور پھر دعاؤں میں لگ جائے, اس کو توکل کہتے ہیں. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قرآن شریف میں بار بار آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کافروں پر فتح پانے کا وعدہ دیا گیا تھا, مگر جب بدر کی لڑائی شروع ہوئی جو اسلام کی پہلی لڑائی تھی تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے رونا اور دعا کرنا شروع کیا, اور دعا کرتے کرتے یہ الفاظ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکلے کہ اللہم ان اہلکتا حاضہ لصحابتا ولن توبتا فی الارض ابدا, یعنی اے میرے خدا اگر آج تو نے اس جماعت کو جو صرف 313 آدمی تھے ہلاک کر دیا تو پھر قیامت تک کوئی تیری بندگی نہیں کرے گا. ان الفاظ کو جب حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے سنا تو عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس قدر بے قرار کیوں ہوتے ہیں, خدا تعالیٰ نے تو آپ کو پختہ وعدہ دے رکھا ہے کہ میں فتح دوں گا. آپ نے فرمایا کہ یہ سچ ہے مگر اس کی بے نیازی پر میری نظر ہے, یعنی کسی وعدے کا پورا کرنا خدا تعالیٰ پر حق واجب نہیں ہے, اللہ تعالیٰ بڑا بے نیاز ہے, اس لیے ہمیں ہر وقت خوفزدہ رہنا چاہیے, فکر مند رہنا چاہیے. جب آپ صاحبان میں دعا کر رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اونگ طاری ہوئی, پھر یکایک بیدار ہوئے اور فرمایا اے ابوبکر خوش ہو جاؤ, تمہارے پروردگار کی مدد آ گئی ہے, یہ دیکھو جبرائیل اپنے گھوڑے کی باگ تھام ہے اسے چلاتے آ رہے ہیں, اس کے پاؤں پر غبار کے نشان ہیں. سیرت ابن ہشام کی روایت ہے. پھر ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابوبکر تمہیں بشارت ہو, یہ جبرائیل ہیں جو زرد امامہ پہنے ہوئے ہیں, وہ زمین اور آسمان کے مابین اپنے گھوڑوں کی لگام تھامے ہوئے ہیں, جب وہ زمین پر اترے تو کچھ دیر کے لیے مجھ سے غائب ہوئے, پھر نمودار ہوئے, ان کے گھوڑے کے پاؤں غبار آلود تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ جب آپ نے دعا مانگی ہے تو اللہ کی نصرت آپ کے پاس آ گئی ہے. جنگ بدر میں
جنگ میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شمولیت ذاتی طور پر شمولیت کے بارے میں لکھا ہے کہ میدان بدر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زبیر بن عوام کو میمنہ پر مقرر کیا، مقداد بن عمر کو میسرہ پر، اور قیس بن ابی ساسہ کو ساقہ یعنی پیادہ فوج پر مقرر کیا۔ لشکر کے بالعموم قیادت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تھی، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اگلی صفوں میں تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ کو اپنی ہدایات کا پابند کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک پیش قدمی نہ کرے جب تک میں اس کے آگے نہ ہوں۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلحہ کے بامقصد استعمال کی ترغیب دیتے ہوئے فرمایا، جب دشمن تمہارے پہنچ میں آ جائے تو تیر چلانا اور تیروں کو حتی الامکان بچا کر رکھنا۔ یہ جو بیٹھ کے دعا کرنے کا جو سارا قصہ بیان ہوا ہے، یہ اس پوری جنگ شروع ہونے سے پہلے کا واقعہ ہے، کیونکہ وہ لکھا اس طرح کیا ہے، اس لیے سمجھ ہوتا ہے کہ شاید آن سلم جنگ میں شامل نہیں ہوئے، آپ شامل تھے لیکن یہ دعا اس سے پہلے آپ نے کی، جس کے نتیجے میں فرشتوں کی مدد بھی اللہ تعالیٰ نے بھیجی۔ بہرحال لکھا ہے کہ بدر کے میدان کارزار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی شرکت کے بارے میں حضرت علی بیان کرتے ہیں کہ ہم بدر کے دن نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آڑ لیتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دشمن کے قریب تر تھے، اس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب مجاہدین سے زیادہ سخت جنگ کرنے والے تھے۔ میدان جنگ میں لشکر قریش کی آمد اور ان کی آپس میں تکرار جو ہوئی، اختلافات جو ہوئے، اس کے بارے میں لکھا ہے کہ جب قریش میدان بدر میں اترے تو انہوں نے عمیر بن وہب کو بھیجا کہ جاؤ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنے جنگجو ہیں۔ تو عمیر نے اپنے گھوڑے کو لشکر اسلام کے گرد اڑایا اور پھر قریش مکہ کے پاس آ کر کہا کہ میرے نزدیک تو یہ لوگ 300 کے اندازے میں کچھ کم یا زیادہ ہوں گے۔ پھر دوبارہ دیکھنے کی غرض سے لوٹا کہ کہیں لشکر اسلام کی مدد کے لیے کوئی پوشیدہ کمین گاہ تو نہیں۔ عمیر بن وہب اپنے گھوڑے کو دوڑا کر بہت دور تک نکل گیا، وہاں سے واپس آ کر کہا کہ ان کی مدد تو معلوم نہیں ہوتی، مگر اے قریش، میں نے دیکھا ہے کہ تم پر بلائیں موت کو لے کر نازل ہو رہی ہیں، میں نے ایسی اونٹنیاں دیکھی ہیں جو موتوں کو اٹھائے ہوئے ہیں، یثرب کے اونٹ یقینی موت اٹھائے ہوئے ہیں، وہ ایسی قوم ہیں جن کے پاس دفاع کا کوئی سامان نہیں اور ان کے پاس تلواروں کے علاوہ کوئی پناہ گاہ نہیں، ان میں سے کوئی قتل نہ کیا جائے گا یہاں تک کہ وہ ہم میں سے ایک ایک آدمی کو قتل کر لے، اگر انہوں نے اپنی گنتی کے مطابق ہمارے آدمیوں کو قتل کر ڈالا تو اس کے بعد زندگی میں کیا لطف رہے گا، اب جو تم مناسب سمجھو کرو۔ اپنا اس نے ایک خیال پیش کیا سارا جائزہ لے کے۔ حکیم بن نظام یہ باتیں سن کر عتبہ بن ربیعہ کے پاس آیا اور اسے کہا کہ تو قریش میں برگزیدہ اور سردار ہے، لہذا لوگوں کو واپس لے جاؤ اور عمر بن حضرمی کا خون بہا ادا کر دو۔ عتبہ نے کہا، مجھے منظور ہے، پس تم ابن حنزلہ یعنی ابو جہل کے والد کا نام حنزلہ تھا، اس کے پاس جاؤ۔ چنانچہ حکیم بن نظام اس مقصد کے لیے ابو جہل کے پاس گیا اور کہا کہ مجھے عتبہ نے تمہارے پاس بھیجا ہے کہ وہ دیت ادا کر دے گا، تم قریش کو واپس لے چلو۔ ابو جہل کہنے لگا کہ عتبہ نے جب سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے وہ ڈر گیا ہے اور بزدلی کا مظاہرہ کرنے لگا ہے، ہرگز نہیں، بخدا ہم نہیں لوٹیں گے یہاں تک کہ اللہ ہمارے درمیان اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان فیصلہ کر دے۔ ابو جہل نے یہ بھی کہا کہ عتبہ اس لیے ہمیں جنگ سے روک رہا ہے کہ وہ جانتا ہے کہ مسلمان ہمارے لیے اونٹ کے ایک نوالے کی طرح ہیں، یعنی بہت ہی آسانی سے ہم انہیں قتل کر دیں گے، اور ان مسلمانوں میں عتبہ کا بیٹا بھی ہے، عتبہ کا بیٹا مسلمان ہو گیا تھا، شاید اپنے بیٹے کی وجہ سے وہ جنگ نہیں کرنا چاہتا، بیٹے کی وجہ سے۔
عتبہ کے یہ بیٹے حضرت ابو حذیفہ تھے جو مسلمانوں کی طرف سے میدان بدر میں موجود تھے. جب عتبہ کو ابو جہل کی طرف سے بزدلی کیے اس تانے کی خبر پہنچی تو اس نے کہا اس بزدل یعنی ابو جہل کو جلد معلوم ہو جائے گا کہ کون بزدل ہے اور ڈرا ہوا ہے. مرزا بشیر احمد صاحب نے اس کی تفصیل بیان کی ہے. یہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اب فوجیں بالکل ایک دوسرے کے سامنے تھیں. پہلے جنگ کی حالت میں فوجیں اکٹھی ہو رہی تھیں اور عظیم فوج تھی کافروں کی. اس وقت تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعاؤں میں تھے. فوجیں سامنے آ گئیں, جنگ شروع ہونے لگی تھی. اس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی میدان جنگ میں تھے. فرمایا اب فوجیں بالکل ایک دوسرے کے سامنے تھیں, مگر قدرت الہی کا عجیب تماشا ہے کہ اس وقت لشکر کے کھڑے ہونے کی ترتیب ایسی تھی کہ اسلامی لشکر قریش کو اصلی تعداد سے زیادہ بلکہ دو گنا نظر آتا تھا, جس کی وجہ سے کفار مرغوب ہوئے جاتے تھے, اور دوسری طرف قریش کا لشکر مسلمانوں کو ان کی اصلی تعداد سے کم نظر آتا تھا, جس کے نتیجے میں مسلمانوں کے دل بڑے ہوئے تھے. قریش کی یہ کوشش تھی کہ کسی طرح اسلامی لشکر کی تعداد کا صحیح اندازہ یا پتہ لگایا جاوے لگ جاوے تاکہ وہ چھوٹے ہوئے دلوں کو سہارا دے سکیں, جو دل ڈرے ہوئے تھے ان کو سہارا دے سکیں. اس کے لیے رؤسائے قریش نے عمیر بن وہب کو بھیجا کہ اسلامی لشکر کے چاروں طرف گھوڑا دوڑا کر دیکھے کہ اس کی تعداد کتنی ہے, اور آیا ان کے پیچھے کوئی کمک تو نہیں مخفی نہیں. چنانچہ عمیر نے گھوڑے پر سوار ہو کر مسلمانوں کا ایک چکر کاٹا, مگر اسے مسلمانوں کی شکل و صورت سے ایسا جلال اور عزم اور موت سے ایسی بے پرواہی نظر آئی کہ وہ سخت مرعوب ہو کر لوٹا اور قریش سے مخاطب ہو کر کہنے لگا کہ مجھے کوئی مخفی کمک وغیرہ تو نہیں نظر آئی, لیکن اے معاشرے قریش یعنی قریش کی جماعت, میں نے دیکھا ہے کہ مسلمانوں کے لشکر میں گویا اونٹیوں کے کجاووں نے اپنے اوپر آدمیوں کو نہیں بلکہ موتوں کو اٹھایا ہوا ہے, اور یثرب کی سانڈنیوں پر گویا ہلاکتیں سوار ہیں. قریش نے جب یہ بات سنی تو ان میں ایک بے چینی سی پیدا ہو گئی. سراقہ جو ان کا ضامن بن کر آیا تھا کچھ ایسا مرعوب ہوا کہ الٹے پاؤں بھاگ گیا, اور جب لوگوں نے اسے روکا تو کہنے لگا کہ مجھے جو کچھ نظر آ رہا ہے وہ تم نہیں دیکھتے. حکیم بن ہزام نے عمیر کی رائے سنی تو گھبرایا ہوا عتبہ بن ربیعہ کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اے عتبہ, تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے آخر عمر حضرمی کا بدلہ ہی لینا چاہتے ہو, تو وہ تمہارا حلیف تھا, کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم اس کی طرف سے خون بہا ادا کر دو اور قریش کو لے کر واپس لوٹ جاؤ, اس میں ہمیشہ کے لیے تمہاری نیک نامی رہے گی. عتبہ جو خود گھبرایا ہوا تھا اور اس کو کیا چاہیے تھا, جھٹ بولا کہ ہاں ہاں یہی ٹھیک ہے, میں راضی ہوں. اور پھر حکیم کہنے لگا, وہ حکیم بن نظام کو, دیکھو کہ یہ مسلمان اور ہم آخر آپس میں رشتہ دار ہی تو ہیں, کیا یہ اچھا لگتا ہے کہ بھائی بھائی پر تلوار اٹھائے اور باپ بیٹے پر؟ تم ایسا کرو کہ ابھی ابو الحکم یعنی ابو جہل کے پاس جاؤ اور اس کے سامنے یہ تجویز پیش کرو. اور ادھر عتبہ نے خود اونٹ پر سوار ہو کر اپنی طرف سے لوگوں کو سمجھانا شروع کر دیا کہ رشتہ داروں میں لڑائی ٹھیک نہیں ہے, ہمیں آپس میں لوٹ جانا چاہیے, ہمیں واپس لوٹ جانا چاہیے, اور محمد کو اس کے حال پر چھوڑ دینا چاہیے کہ وہ دوسرے قبائل عرب کے ساتھ نمٹتا رہے, جو نتیجہ ہوگا دیکھا جائے گا, اور پھر تم دیکھو کہ ان مسلمانوں کے ساتھ لڑنا بھی کوئی آسان کام نہیں ہے, کیونکہ خواہ تم مجھے بزدل کہو حالانکہ میں بزدل نہیں ہوں, مجھے تو یہ لوگ موت کے خریدار نظر آتے ہیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دور سے عتبہ کو دیکھا تو فرمایا, اگر لشکر کفار میں سے کسی میں شرافت ہے تو اس سرخ اونٹ کے سوار میں ضرور ہے, اگر یہ لوگ اس کی بات مان لیں تو ان کے لیے اچھا ہو. لیکن جب حکیم بن ہزام ابو جہل کے پاس آیا اور اس سے یہ تجویز بیان کی تو وہ فرعون امت بھلا ایسی باتوں میں کب آنے والا تھا, چھٹتے ہی بولا, اچھا اچھا. اب عتبہ کو اپنے سامنے اپنے رشتہ دار نظر آنے لگ گئے, اور پھر اس نے عمر حضرمی کے بھائی عامر حضرمی کو بلا کر کہا کہ تم نے سنا تمہارا حلیف عتبہ کیا کہتا ہے؟
اور وہ بھی اس وقت جب کہ تمہارے بھائی کا بدلہ گویا ہاتھ میں آیا ہوا ہے. عامر کی آنکھوں میں خون اتر آیا اور اس نے عرب کے قدیم دستور کے مطابق اپنے کپڑے پھاڑ کر اور ننگا ہو کر چلانا شروع کیا، واہ امرا ہو، کہ ہائے افسوس میرے بھائی بغیر انتقام کے رہا جاتا ہے، اس صحرائی آواز نے لشکر قریش کے سینوں میں عداوت کے شعلے بلند کر دیے اور جنگ کی بھٹی اپنے پورے زور سے دہکنے لگی. پھر اس کے بعد جب جنگ شروع ہوئی ہے اس کی انشاءاللہ باقی تفصیل جو ہے آئندہ بیان ہوگی. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.